ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ ناظرین، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں، آج ہم ایک حافظوں کی جماعت میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ الحمدللہ یہاں دو دو حافظ قرآن ہیں، اور خاص طور پر ایک جو حافظ ہے جناب حافظ و قاری طالب صاحب قبلہ۔ تو حافظ طالب صاحب سے میں گزارش کروں گا کہ ایک نعت نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہمارے اور ہمارے جو سامعین ہیں، ہمارے جو ویورس ہیں، ہم سبوں کے سماعتوں کے حوالے کریں۔ ناظرین، نعت شریف پڑھنا یہ سنت صحابہ ہے، اور نعتوں کو سماعت فرمانا یہ سنت مصطفیٰ ہے۔ تو ہم لوگ سب کوئی جو ہے سنت مصطفیٰ ادا کریں گے، اور جناب طالب صاحب جو ہے سنت صحابہ ادا کریں گے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ حاضرین محفل، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ ایک بار کچھ کہنے اور سننے سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ آقا علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ میں درود شریف پڑھیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و نبینا مولانا محمد و بارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ واہ کیا جو دو کرم ہے شہ بتہا تیرا، واہ کیا جو دو کرم ہے شہ بتہا تیرا، واہ کیا جو دو کرم ہے شہ بتہا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا، فرش والے تیری شوکت قول کیا جانے، فرش والے تیری شوکت قول کیا جانے، خسرو شپتا ہے پھریرا تیرا، خسرو نعرہ رسالت رسول اللہ، کلام اعلی حضرت زندہ باد، نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سبحان اللہ سبحان اللہ، فرش والے تیری شوکت قولو کیا جانے، خسرو شپتا ہے پھریرا تیرا، میں تو مالک ہی کہوں گا کی ہو مالک حبیب، یعنی محبوب محب میں نہیں میرا تیرا، یعنی محبوب محب میں نہیں میرا تیرا۔ شعر آخری سماعت کریں، ارشاد عطا ہو تیری سرکار ملاتا ہے رضا اس کو شفیع، تیری سرکار ملاتا ہے رضا اس کو شفیع، جو میرا غوث ہے اور لا دلا بیٹا تیرا، جو میرا غوث
سے ہے اور لا بلا بیٹا تیرا واہ کیا جو دو کرم ہے شہبت تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.